کے سلسلے میں پیش فرمائیں۔ الحمدللہ وحدہ والصلاة والسلام على من لا نبی بعدہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتک ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم۔ حق بات یہ ہے کہ میں جذبات کی اس کیفیت میں اپنے دل کی بات کہہ نہیں پا رہا ہوں اور اپنے آنسوؤں پر کنٹرول نہیں کر پا رہا ہوں خوشی کے مارے۔ میں نے سب سے پہلے مسابقے میں بھی شرکت کی اور آج نویں مسابقے میں حاضری دی۔ الحمدللہ ان مسابقات میں میں نے جو کچھ دیکھا اور اس کے نتیجے میں جو کچھ ہمارے ملک میں سامنے آیا، میں کہہ سکتا ہوں ہم اس خدمت کے لحاظ سے زمین پر تھے، ہمارے رب نے ہم کو آسمان پر پہنچا دیا۔ بہت مسابقے دیکھے تھے کرکٹ کے، بہت مسابقے دیکھے تھے دوسری واحیات کے۔ پروردگار کسی کو مرد از غیب می آیت وقار میں کند، کسی کو غیب کے خزانوں سے نکالتا ہے۔ نہ سہل ہمیں سمجھو، پھرتا ہے فلک برسوں، تب خاک کے پردے سے کچھ انسان نکلتے ہیں۔ ان لوگوں میں سے ہمارے محترم حضرت مولانا غلام وستانوی صاحب ہیں، پروردگار نے ان کو یہ خدمت عطا فرمائی۔ میں بہت مختصر لفظوں میں عرض کرتا ہوں، قرآن پاک کسی بات کو اگر دہراتا ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے نزدیک اس بات کی بہت اہمیت ہے۔ ایک مضمون ہے جو مکمل طور پر قرآن پاک میں چار جگہ دہرایا گیا، یہی مضمون جو میں نے عرض کیا ربنا وبعث فیہم رسولا منہم، پھر یہی مضمون دوبارہ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم، پھر یہی مضمون تیسرے مقام پر هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ۔ آخر اس مضمون کو قرآن پاک بار بار کیوں دہرا رہا ہے؟ اس لیے کہ منصب نبوت کے یہ چار بڑے مناصب ہیں، یہ وہ چار کام ہیں جو میرے اور آپ کے آقا حضرت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم کرنے کے لیے اس دنیا میں تشریف لائے۔ پہلا کام ہے تلاوت کتاب، دوسرا کام ہے تعلیم کتاب، تیسرا کام ہے تعلیم حکمت، اور چوتھا کام ہے تزکیہ نفوس۔ اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں اللہ کی کتاب سے بڑھ کر کے کوئی نعمت نہیں ہے۔ اللہ نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کن بلندیوں سے نوازا ہے، اس کے باوجود فرماتے ہیں ما کنت ترجو ان یلقى الیک الکتاب۔ میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، قرآن جیسی نعمت آپ کو ملے اور یہ کتاب آپ کو ملے، آپ کو بھی کبھی اس کا خیال نہیں تھا۔ آپ دنیا میں تشریف لائے، یہ آپ کے چار بڑے کام تھے۔ اور امت میں جن کو وارثان نبوت میں کی لسٹ میں ہونے کا شرف نصیب ہوگا، ان کو اس وراثت میں جو حصہ ملے گا، اس کا مطلب ہے کہ ان کو ان چار کاموں میں سے کوئی ایک کام ملے گا۔ تلاوت کتاب ملے گی، تعلیم کتاب ملے گی، تعلیم حکمت ملے گی، تزکیہ نفوس ملے گا۔ اللہ نے اس ادارے سے اور رئیس جامعہ سے یہ چاروں کام لیے۔ سب سے پہلے تلاوت پر زور دیا گیا اور تصحیح کا وہ کام ہو گیا کہ صدیوں سے پہلے تک اگر نگاہ ڈالیں، انفرادی طور پر بے شک بہت لوگ بہت بہترین قرآن پاک پڑھتے تھے، لیکن ان مسابقات کے ذریعے سے جو فضا بنائی گئی، جو ماحول بنایا گیا، اس نے ماحول کو اتنا تنگ کر دیا کہ جو لوگ نہیں صحیح کرنا چاہتے تھے ان کو بھی مجبور ہو کر کے تصحیح قرآن پاک کی طرف توجہ دینی پڑی۔ اور الحمدللہ پورے ملک کے اندر، اور میں کہہ سکتا ہوں انشاءاللہ پورے عالم کے اندر، صحت قرآن پاک اور اس طرح پڑھنے کا رتل کما کنت ترتل فی الدنیا فإن منزلک عند آخر آیت تقرؤها، اس انداز سے پڑھنے کی ایک کوشش تھی جو الحمدللہ رنگ لا رہی ہے۔ جو کل ہم کہہ سکتے تھے کہ پودے تھے، آج وہ تناور درخت بن گئے ہیں۔ دوسرا مسئلہ تھا تعلیم کتاب، یعنی قرآن پاک کی تفسیر، اس قرآن پاک میں کیا ہے۔ الحمدللہ اس کے لیے بھی تشویق کے درجات کو کہ بہت حد تک مکمل کیا گیا اور بلندیوں کو چھویا گیا۔ میں تیسری مرتبہ حکم کی حیثیت سے اس فرح میں بیٹھا، الحمدللہ مجھے اتنی خوشی ہوئی
کہ ایک بڑا طبقہ تیار ہو رہا ہے جو قرآن پاک میں تدبر کا حق ادا کرے گا، جو قرآن پاک میں غور و فکر کرنے، اس کی غواصی کرنے اور اس کو عام کرنے اور امت کے اندر قرآن کو پہنچانے کا کام کرے گا، اس سے ایک فضا بنے گی۔ اور تیسرا کام تھا تعلیم حکمت، اس کے لیے حدیث کا جو مسابقہ ہے وہ اسی کی فرا ہے۔ اور مجھے کہنے دیجئے، ضرور وستانوی صاحب کا اس طرف بھی ذہن گیا ہوگا کہ چوتھا کام تزکیہ نفوس رہا، اس کا بھی کوئی مسابقہ کرا دیا جائے۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ اس کا جج یہاں کوئی نہیں بن سکتا، اس کا جج تو یوم تبلا السرائر، یوم التغابن، یوم الغاشیہ، یوم الحسرہ خافضۃ الرافعہ، وہ اس دن فیصلہ ہوگا۔ اور ان تینوں کے نتیجے میں انشاءاللہ ثم انشاءاللہ وہ جو اصل مطلوب ہے وہ بھی حاصل ہوگا۔ میں صرف دو درخواست کے ساتھ اپنی بات ختم کرتا ہوں۔ ایک تو یہ کہ حضرت سے اللہ نے یہ کام لیا ہے، این سعادت بزور بازو نیست، کوئی دوسرا نہیں حاصل کر سکتا ہے، یہ اللہ نے آپ کی قسمت میں رکھی ہے۔ میری درخواست ہے کہ تفسیر کی صدا کو ذرا بلند کیا جائے، وہ دن آئیں کہ میں مرنے سے پہلے وہ دن دیکھوں کہ مکمل قرآن پاک کی تفسیر میں بھی ایک مسابقہ ہو رہا ہے۔ اسی طریقے سے حدیث کے اس مسابقے کو بھی ذرا وسعت دیجئے۔ میں ایک مختصر اپنا تجربہ عرض کرتا ہوں، ابھی صرف ایک مہینہ پہلے میں نے اپنے ادارے میں عرض کیا کہ جو آدمی حدیث کی ایک کتاب کو حفظ کرے گا میں اس کو اتنا انعام دوں گا۔ ہمارے اساتذہ میں بالکل نئے اور سب سے چھوٹے استاد ایک مہینے کے بعد کہنے لگے مسند امام احمد کا مجھے ایک جز پورا یاد ہو گیا ہے، آپ از اول تا آخر سن سکتے ہیں۔ اس کا مطلب ذرا نم ہو تو بڑی زرخیز ہے یہ مٹی ساقی، اس مٹی میں اللہ نے بہت کچھ صلاحیت رکھی ہے، کاش کہ کوئی نکھارنے والا آ جائے۔ آپ ہی نکھار سکتے ہیں، مجھے نہیں کسی اور سے اس طرح اللہ کا کرنا چاہے جس سے کام لے، لیکن لگتا ہے کہ اللہ نے آپ کی قسمت میں رکھا ہے، اس لیے اس کو ذرا اور بلند کیجئے، اس کے تصور کو بلند کیجئے۔ اللہ اس ادارے کو تا قیامت آباد رکھے، اللہ اس کو تابندہ رکھے، سدا بہار دیں۔